लगता था कि इन बूढ़े लोगों का दिमाग बुढ़ापे की वजह से जल गया है। इनकी आबादियां अलग, मोहल्ले अलग, इनकी बस्तियां अलग, इनकी तहजीब अलग, तमद्दुन अलग, इनका रहन सहन अलग। लेकिन फिर जमाने ने करवट बदली, हमने ये तमाशा भी देखा मेरे भाई कि आप ये सोशल मीडिया उठा के देख लीजिए कि ये टिकटॉक है, ये एफबी के ऊपर रील्स है, ये यूट्यूब है, इंस्टाग्राम है, ये जो है वो कितनी जो है वो बेहयाई की जो है वो राहें हैं। यूरोप ने जो है वो बेहयाई का एटम हमारी तरफ फेंका है, इसने हमारी रूहों को डैमेज करके रख दिया है मेरे भाई। अब देखें जरा टिकटॉक के ऊपर सिर्फ अपने फॉलोअर और व्यूज बढ़ाने के लिए क्या अच्छे अच्छे घरों की खवातीन अपने लिबास नहीं उतार रही। और यार जो है वो अब तो यहां तक हमने तमाशा देखा कि सिर्फ और सिर्फ लोग फेमस होने के लिए और अपने फॉलोअर और व्यूज बढ़ाने के लिए जो है वो अपनी माओ को, बहनों को, बीवियों को, बेटियों को, बल्कि अब तो यहां तक बेशर्मी आ गई कि बूढ़ी बूढ़ी दादियों को और नानियों को लेकर के हम लाइव आ रहे हैं और हम जो है वो फैमिली व्लॉग बना रहे हैं। और मेरे भाई ये जो बूढ़े कहा करते थे कि हर घर के अंदर नाचने वाली मौजूद होगी और हर घर से गाने बजाने की आवाज बुलंद होगी, ये सारा तमाशा हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। साहिब इस बेहयाई का जो तूफान बदतमीजी जिसने हमारी रूहों को डैमेज करके रख दिया, कि जो हया का जनाजा उठ रहा है, बेहयाई फहाशी का तूफान बदतमीजी आ रहा है, इसकी बड़ी सारी वजह होंगी। लेकिन एक वजह यह भी है कि हमारी पेशानी ने रब की बारगाह में झुकना छोड़ दिया है। इन फितरों के अंदर हम गिरफ्तार इस वजह से भी हो गए कि हमारे सीने में कुरान का नूर बाकी नहीं रहा। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु आप इरशाद फरमाते हैं कि एक रोज अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ऊंचे टीले पे खड़े हुए और फरमाने लगे, लोगों जो मैं देख रहा हूं क्या तुम भी देख सकते हो? हमने अर्ज किया नहीं हजूर, क्योंकि जो ऊंचे टीले पे खड़ा होके बंदा देख सकता है वो नीचे खड़ा होने वाला नहीं देख सकता। और दूसरी बात हजूर, जो आपकी निगाह नबूवत देख सकती है वो भला हमारी निगाह कोता कब देख सकती है? तो मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं देख रहा हूं कि कुर्बे क़यामत आसमान से फितने यूं बरसेंगे जिस तरह आसमान से बारिश बरसा करती है। और भी मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फितरों की शिद्दत इतनी होगी कि एक शख्स कब्रिस्तान से गुजरेगा और एक कब्र के पास खड़ा होकर कहेगा काश इस कब्र के अंदर मैं दफन होता। और मेरे भाई इंसान मौत की तलब करेगा, इंसान अपनी जिंदगी से तंग आ जाएगा और इतने फितरे सख्त होंगे। मेरे रसूल ने फरमाया युस्बिहु मुमिनन व युमशी काफिरा, सुबह के वक्त बंदा मोमिन होगा, रात के वक्त काफिर हो जाएगा, रात के वक्त मोमिन होगा, सुबह के वक्त काफिर हो जाएगा। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं मैंने अर्ज कर दिया बंदा नवाज, उन फितरों से बचने का कोई जरिया भी है? आपने फरमाया हाँ, अल्लाह की किताब कुरान मजीद है, जो किताबुल्लाह से चिमट जाएगा अर्श का रहमान फितरों से महफूज फरमाएगा, और जो किताबुल्लाह से दूर होगा वो फितरों की लपेट के अंदर आ जाएगा। और फरमाया कि अल्लाह की किताब हाबलुम ममदूदा, ये आसमान से लटकती हुई एक रस्सी है। जब तुम कुरान पढ़ते हो तो उस रस्सी का एक किनारा तुम्हारे हाथ में होता है और दूसरा किनारा तुम्हारे रब के दस्ते कुदरत में होता है। मेरे भाई हमारी पेशानियों ने सजदा छोड़ा, हमारी जुबानों ने तिलावत कुरान को छोड़ दिया। साहिब आज ये तमाशा हमने देखा कि लोग नाम बदल बदल कर शराब पीने लगे, आलाते मजामीर आम हो गए, हर घर से जो है वो गाने बजाने की आवाज आने लगी, हर घर के अंदर जो है वो नाचने वाली मौजूद है। साहिब आज ये तमाशा इसलिए कि पेशानियों ने झुकना छोड़ दिया और जुबानों ने तिलावत कुरान को छोड़ दिया है। बाहर क्या मैं बात कर रहा था कि फरमाया कि इंसान अगर तेरी पेशानी मेरी बारगाह में झुकने का एहसास बनाएगी तो तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, मैं तेरे दिल से बेहयाई की जड़ को खेड़ के
तेरी आंखों को हया का नूर अता फरमाऊंगा। तो नमाज का मकसद क्या है? बंदे को हया का नूर मिल जाए। अभी अभी माह सियाम गुजरा और हुक्म दिया गया कि तुलुए फजर से लेके गुरूब आफताब तक तुमने हलाल मशरूबात से, हलाल तौम से भी एहतराज करना है। मालिक तू अपने बंदे से 70 माओं से बढ़ के प्यार नहीं करता। फरमाया बंदे 70 माओं की जिंदगी भर का प्यार एक सिम्मत रख दे, तेरे रब की नजर रहमत की खैरात भी नहीं बनती। मालिक ये तो फिर एक माँ भी गवारा नहीं करती कि मेरा बेटा भूखा और प्यासा रहे। अपने बेटे की भूख और प्यास मिटाने के लिए उसे किसी के घर में नौकरी करनी पड़े, झाड़ू पोछा देना पड़े, किसी के जूठे बर्तन मांजना पड़े, तो मां गुरेज नहीं करती। मालिक तेरी रहमत ने कैसे गवारा किया। हुक्म होता है मेरे बंदे, अगर कुतिबा अलैकुमुस सियाम के ऊपर तू अमल करेगा तो मैं रब वादा देता हूं लअल्लकुम तत्तकून, तेरे दिल को तकवे का नूर अता फरमाऊंगा। नमाज का मकसद बंदे को हया का नूर मिल जाए, रोजे का मकसद बंदे को तकवे का नूर नसीब हो जाए। जिस तरह नमाज का मकसद है, रोजे का मकसद है, इसी तरह हजरत इंसान की तखलीक का भी तो कोई मकसद होगा। अर्श के रहमान ने हजरत इंसान को एहसास, हजरत इंसान के कदमों के अंदर झुका दी और फिर जब इरशाद फरमाया कि वत्तीन व ज़ैतून व तूर सीनीन व हाज़ल बलदिल अमीन, मुझे तीन की कसम, ज़ैतून की कसम, तूर सीना की कसम, शहर मक्का की कसम। एक नहीं, अर्श के रहमान ने 4 कसमें इरशाद फरमाई। कसम के बाद आने वाला मजमून बड़ा अहम होता है। और फिर अर्श का रहमान कसम इरशाद फरमाए, एक नहीं 4 कसमें इरशाद फरमाए। तो इंसान हमतन गोश हुआ कि अर्श का रहमान कौन सा मजमून बयान करने वाला है। तो हुक्म होता है मुझे तीन की कसम, ज़ैतून की कसम, तूर सीना की कसम, शहर मक्का की कसम, लक़द खलक़नल इंसाना फी अहसनि तक़वीम, मैंने हजरत इंसान को सोनी सूरत में पैदा फरमाया है। यार यहाँ रुक के एक बात करता चलूं कि अर्श का रहमान इंसान के हुस्न को 4 कसमों के बाद बयान कर रहा है। लेकिन जब हम अपने बेटे का रिश्ता देखने के लिए जाते हैं तो यार कभी बेटी को खड़ा करके देखते हैं इसका कद कितना है, कभी चला के देखते हैं इसके दोनों पांव तो सही है, कभी बात करते हैं ये तोतली तो नहीं है। और मेरे भाई हम बेटियों का रिश्ता देखने के लिए जाएं तो सलूक ऐसा करते हैं जैसा कुर्बानी के मौका पे हम मंडियों के अंदर जानवरों के साथ सलूक करते हैं। और हमने जब बेटियों के सामने खड़े होके बेटियों की तजलील की कि इसका रंग सांवला है, इसका नाक चिपका हुआ है, आंखें दंसी हुई हैं, इसका कद हमारे बेटे से मैच नहीं करता, और मेरे भाई रिश्ता नहीं करना ना करो, उसकी तजलील तो ना करो, तुमने उनकी इज्जत नफ्स को मजरू करके रख दिया। मेरे भाई मैं ऐसी बेटियों को भी जानता हूं। मेरे पास एक बूढ़ी औरत आई अपनी बेटी को लेकर के और कहने लगी हजरत इसके लिए कोई दुआ करे। जब भी शादी का नाम लिया जाता है इसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं, ये चीखने चिल्लाने लग जाती है और इनकार करती है कि अम्मा मैं शादी नहीं करूंगी। मैंने कहा बेटा ये मेरे रसूल की सुन्नत है, और बेटियां तो अपने वालिदैन के घर से जो है वो बिलाखिर रुखसत हो ही जाती हैं। कौन सी बेटी है जो सारी जिंदगी अपने वालिदैन की दहलीज पे गुजार दे। तो वो फूट फूट के रोने लगी। उसने कहा हजरत मैं भी जानती हूँ कि बेटियों को रुखसत होना ही पड़ता है, लेकिन कितने सारे लोग मेरा रिश्ता देखने के लिए आए, मैं बंद सबर के उनके सामने बैठती, लेकिन वो मेरे सामने खड़े होकर के मेरी जात में ऐब निकाल के चले जाते थे। हजरत अब मेरे अंदर हिम्मत नहीं है कि मैं और जो है वो अपनी तजलील करवाऊं। मैंने अपनी माँ से कह दिया है अम्मा मैं शादी नहीं करूंगी, अगर मेरी 2 रोटियां तेरे ऊपर बोझ हुई तो मैं किसी के घर में नौकरी करके जो है वो अपनी 2 रोटियां कमा करके अपने पेट की आग को बुझा लूंगी, तुझे तंग नहीं करूंगी। तो ये बात की और फूट फूट के रोने लगी। मेरे भाई हम इतने जालिम हो गए कि हमने जो है वो इस मुआशरे के अंदर तजलील का बेड़ा अपने हाथों में लिया और सामने खड़े होकर बेटियों की तजलील करने लगे। कभी तुमने सोचा कि जिसकी तजलील हम कर रहे हैं उसके हुस्न को अर्श के रहमान ने 4 कसमों के बाद इरशाद फरमाया है लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनि तक़वीम, हमने हजरत इंसान को सोनी सूरत में पैदा फरमाया है।
میرے بھائی عرش کے رحمان نے حضرت انسان کے قدموں میں اپنی فرشتوں کی پیشانیوں کو جھکا دیا. کوئی مقصد ہوگا نا انسان کو پیدا کرنے کا. کیوں پیدا کر دیا گیا حضرت انسان کو؟ کیوں عزتوں سے نوازا؟ اتنی تعظیم توقیر کیوں عطا فرمائی؟ تو قرآن پڑھیے، رب فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. جس طرح نماز کا مقصد ہے، روزے کا مقصد ہے، اسی طرح حضرت انسان کی تخلیق کا مقصد کہ اس کی پیشانی ہماری بارگاہ میں جھکے اور اس کی زبان سبحان ربی الاعلیٰ کے نغمے اعلیٰ پہ. یہ ہر رخ کے بات کرتا چلوں کہ جب تک کوئی چیز اپنا مقصد پورا کرتی ہے تو وہ سانے کی نظروں میں کارگر رہتی ہے. جب مقصد پورا کرنا چھوڑ دے تو سانے کی نظروں میں اس کی کوئی وقت باقی نہیں رہتی. یہ مائک ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ یہ بولنے والے کی آواز سامعین تک پہنچائے. جب تک یہ مقصد پورا کرتا رہے گا تو اس کی قیمت کو نہیں دیکھا جائے گا. یہ 10 روپے کا ہے یا 10,000 کا ہے، اس کو مسجد کے محراب میں منبر کے ساتھ سجا کے رکھا جائے گا. اور جب یہ آگے آواز پہنچانا چھوڑ دے گا تو اس کی قیمت 10 لاکھ روپیہ بھی ہو تو کیا آپ اس کو مسجد کے محراب میں منبر کے ساتھ سجا کے رکھیں گے؟ کیوں؟ کیونکہ اس نے اپنا مقصد پورا کرنا چھوڑ دیا ہے. میرے بھائی انسان کی زندگی کا مقصد کیا ہے؟ کہ اس کی پیشانی رب کی بارگاہ میں جھکے اور اس کی زبان سبحان ربی الاعلیٰ کے نغمے اعلیٰ پہ. جب تک انسان کی پیشانی رب کی بارگاہ میں جھکی رہے گی انسان جنت کے تخت و تاج کا وارث رہے گا. اور جب اس کی پیشانی جھکنا چھوڑ دے گی تو سن لیجئے پھر رب فرماتا ہے اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ. تیرے رب کی پکڑ بڑی ڈاڈی ہے، کوئی رب کی پکڑ سے بچ نہیں سکے گا. اور جب رب کی پکڑ میں کوئی آ جاتا ہے تو فرمائے اِنَّ جَهَنَّمَ كَانَتْ مِرْصَادًا. سن لے جہنم پھر تمہاری طاق کے اندر بیٹھی ہوئی ہے. اس سے قبل کہ ہم رب کی پکڑ میں آئیں اور جہنم کی آگ کے بڑھتے ہوئے شعلے ہمیں اپنی لپیٹ کے اندر لے لے، ہمیں زندگی کا مقصد پہچاننا پڑے گا. میرے بھائی چوک چراہوں سے اٹھ کر کے اپنے آپ کو کھینچ کے رب کی دہلیز تک لانا پڑے گا. یہ سوشل میڈیا اور یہ اینڈرائیڈ اور یہ ایپل، یہ سارے گند چھوڑ کر کے ہمیں اپنے ہاتھوں میں محمد عربی کا قرآن تھامنا پڑے گا. پیشانی رب کی بارگاہ میں جھکا کے اس کی الوہیت کے نغمے الاپنے پڑیں گے تاکہ عرش کے رحمان کی رحمتیں ہماری روحوں کے شامل حال ہو جائیں اور اس کی رحمتیں ہمیں اپنی لپیٹ کے اندر لے لیں. عرش کا رحمان میرے کہے گے لفظوں کو جو ہے وہ دلوں میں اترنے کا فن عطا فرمائے اور میری اور آپ کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. وما توفیقی الا باللہ. آپ پورے ادب سے کھڑے ہو جائیں. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وحسيرا ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أأمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن
هذا الذي يرزقكم من أمسك رزقه بل لجوا في عتب ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي زرعكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن وآمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله ربنا وهو رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك
المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليهم أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وهو السميع العليم ایک مرتبہ الحمد شریف ایک مرتبہ شریف اول اپنے پردے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبل عمل باتوں پہ عمل کر کے زندگیوں کا قبلہ درست کرنے کی توفیق عطا فرما جو احباب نماز عشاء سے لے کر اب تک تیری دہلیز پہ تیری رحمتوں کے ملتجی بن کے بیٹھے رہے اللہ اٹھنے سے قبل اپنی رحمتیں ہمارا مقدور و مقصود فرما دے اللہ ایک ایک قدم کے بدلے میں جنت کا راستہ سہل اور آسان فرما اے میرے مالک اس پاک محفل کی برکتیں گھروں میں پہنچنے سے قبل ہمارے گھروں تک پہنچا دے اے میرے مالک جن دوستوں نے اس خوبصورت بزم کا انعقاد کیا میرے مالک جن دوستوں نے تعاون کیا اللہ سب کو اپنی رحمتوں کا حصار عطا فرما یہ جو جوان ہر سال تیرے رسول کے ذکر کی بزم کو منعقد کرتے ہیں میرے مالک ان کے جذبوں کو مزید فراوانی عطا فرما ان کے سینوں کو عشق رسول کی روشنی عطا فرما قرآن کا نور اور قرآن کے نغمے میرے مالک ان کے کانوں کو عطا فرما اللہ ہماری آنکھوں کو حیا کا نور نصیب فرما دلوں کو اپنے ذکر کی چاشنی عطا فرما اور ہماری پیشانیوں کو سجدوں کی لذت سے آشنا فرما پھیلنے والے ہاتھوں کو ہمیشہ اپنی ہی بارگاہ میں پھیلنے کی توفیق عطا فرما چلنے والے قدموں کو مالک اپنی ہی راہوں کا مسافر رکھنا اللہ بیماروں کو عافیت والی لمبی زندگی عطا فرما ہمارے فوت شدگان کی مغفرت فرما اے میرے مالک جتنے علماء تشریف لائے ان کا سایہ پوری امت پہ ہمیشہ کے لیے قائم رکھنا اس مسجد کو ہمیشہ کے لیے آباد رکھنا جو اس کو آباد کرتے ہیں اللہ ان کے گھروں کو آباد فرما اللہ اپنے رسول کی امت پہ اپنی رحمتوں کے دروازے کشادہ فرما اللہ اہل غزہ کی اہل فلسطین کی مدد فرما اللہ اپنی نصرت و تائید کے دروازے ان کے لیے کشادہ فرما اے میرے مالک ہم سب کو حرمین شریفین کی بادب حاضری نصیب فرما اللہ جو دعائیں لبوں پہ ہیں وہ بھی قبول فرما لے اور جو دل کے نہا خانوں میں چھپی ہوئی ہیں دنیا اور آخرت میں جو کچھ ہمارے لیے بہتر ہے مالک ہمیں سب کچھ عطا فرما اللہم اغفر ذنوبنا وطہر قلوبنا وحسن فروجنا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا